ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عائشہ ہیں, یہ نیو مسلم ہیں, معلوم یہ کرنا چاہتی ہیں کہ انہوں نے 20 سال کی عمر سے اسلام کو فالو کرنا شروع کر دیا, یعنی 20 سال کی عمر میں انہوں نے کلمہ پڑھ کے یہ داخل اسلام ہوئی, اور اس کے بعد سے انہوں نے نمازیں وغیرہ پڑھنا شروع کر دیں. تو اب ان کی قضا عمری کا کیا معاملہ رہے گا؟ پچھلی نمازیں جو اسلام سے پہلے ان کی قضا ہوئی ہیں, تو کیا وہ نمازیں پڑھنی ہوں گی؟ یا پھر 20 سال سے انہوں نے نماز پڑھنا شروع کری تو ان کو کتنے ٹائم کی نماز دہرانی پڑے گی؟ اور اس قسم کا سوال اکثر نیو مسلم کی طرف سے آتا ہے کہ جب وہ اسلام میں آتے ہیں تو نمازیں وغیرہ شروع کرتے ہیں, تو اس سے پہلے کی نمازوں کا بھی پوچھتے ہیں اور کتنی نمازیں دہرانی پڑیں گی اس کے بارے میں بھی. اول تو یہ کہ جو حالت کفر میں قضا ہوئی ہیں نمازیں, تو ان کی قضا عمری نہیں پڑھنی. یعنی جب سے آپ اسلام لائے ہیں اس وقت سے نمازیں جو ہیں پڑھنا شروع کرنی ہے. اس سے پہلے کی جو نمازیں قضا ہوئی ہیں, جیسا کہ آپ نے بتایا 20 سال کی عمر سے اسلام قبول کیا, تو 20 سے پہلے کی جو بھی نمازیں ہوئیں آپ کی وہ سب معاف ہیں, اس کے اندر آپ کو قضا عمری نہیں پڑھنی. اب معاملہ یہ ہے کہ 20 سال کی عمر میں آپ نے اسلام قبول کیا اور نمازیں پڑھنا شروع کی, تو ظاہر ہے کہ آپ کو اس وقت نمازیں مکمل صحیح طریقے سے بھی نہیں آتی ہوں گی, اور اسے سیکھنے میں تھوڑا وقت لگ گیا ہوگا. تو احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ جب آپ نے 20 سال کی عمر میں اسلام لائیں, اس کے بعد جب آپ نے نمازیں سیکھنا شروع کی, تو وہ کتنے وقت میں آپ سیکھ گئیں, یعنی کب آپ کو اطمینان حاصل ہوا کہ آپ کی نمازیں بالکل درست ہیں. مثلا یہ کہ اسلام لانے کے 1 سال کے اندر یا 2 سال کے اندر آپ نے نمازیں بالکل صحیح آ گئیں, آپ کو سارے جو نماز کے بیسک فنڈامنٹل ہیں وہ سب آپ کو آ گئے, نماز کب ٹوٹتی ہے, سجدہ سہو کب ہوتا ہے, واجب ترک کب ہوتا ہے, نماز فاسد کب ہوتی ہے, اگر یہ آپ نے 2 سال میں سیکھ لیے, تو پھر آپ ان 2 سالوں کی نمازوں کو دہرا لیں, یعنی اسلام لانے کے بعد سے لے کر اور مکمل سیکھنے تک. کیونکہ ظاہر ہے کہ جب آپ اسلام لا کے نماز پڑھنا شروع کریں گے, تو شروعات میں 2-4-6 مہینے تک تو آپ کو بہت سی چیزیں معلوم ہی نہیں ہوں گی. آپ اسی طرح نماز پڑھیں گے تو کچھ آیتیں بھی آپ کو یاد نہیں ہوں گی, تو اس میں بہت سارے واجبات تو ترک ہوئے ہی ہوں گے. تو ایسی صورت میں ان نمازوں کو جو لاعلمی میں پڑھی گئی ہیں ان کو دہرا لیا جائے, تو یہ دیکھ لیا جائے کہ نماز آپ کو صحیح پڑھنا کب آ گئی, یعنی جتنی صورت نماز میں پڑھی جاتی ہیں تحیات وغیرہ, نماز ٹوٹنے یا پھر وضو غسل کے مسائل بھی ہوتے ہیں شروع میں کہ مکمل صحیح نہیں ہوتا, تو اس سے بھی نمازوں میں کمی جو ہے وہ ناقص نماز ہوتی ہے. تو اس طرح سے جب آپ نے اسلام قبول کیا اتنی نمازیں دہرائیں جب تک آپ نے نماز نہیں سیکھی. مثلا یہ کہ آپ نے 20 سال میں اسلام تو قبول کر لیا, جس طرح آپ کو نماز آتی تھی ٹوٹی پھوٹی آپ نے اسی طریقے سے اس کو ادا کری, اور 24 سال کی عمر میں آپ نے صحیح سیکھ لی, بہت ساری چیزیں آپ کو سیکھتے سیکھتے آ گئیں کہ کیا کیا چیزیں نماز میں ضروری ہے, کن سے نماز ٹوٹے گی, جب یہ آپ نے سیکھ لیا, صورتیں وغیرہ سیکھ لی, تو ظاہر ہے کہ پچھلے 4 سال کی نمازیں جو آپ نے بغیر سیکھے ادا کی تھیں, جس کے اندر بہت ساری کمیاں رہی ہوں گی یقیناً, تو ان نمازوں کو احتیاط میں جو ہے وہ دہرا لیا جائے. تو ہر نیو مسلم کے لیے یہ ہے کہ جب وہ اسلام لائے اس سے پہلے کی نمازیں قضا نہیں کرنی, لیکن اسلام لانے کے بعد اور نماز سیکھنے تک کا جو وقت رہے گا ان نمازوں کو ضرور دہرایا جائے گا, کیونکہ اس میں بہت سارے واجبات ترک ہوئے ہوتے ہیں, جیسے تحیات وغیرہ نہیں آتی, شروع میں سورہ فاتحہ بھی نہیں آتی, اور سیکھنے میں جو جن کو دلچسپی ہوتی ہے ان کو 1 مہینے کے قریب لگ جائے گا مکمل نماز سیکھنے میں. جو بیسک چیزیں ہیں کم سے کم اتنا سیکھنے میں, جیسے عربی کی سورہ فاتحہ ہوگی تو ظاہر ہے کہ ایک دم اسلام لاتے ہی کسی کی زبان پہ آئے گی نہیں وہ لینگویج, تو تھوڑا اس کو رٹنے میں سورہ فاتحہ یا کوئی ایک چھوٹی سورت یاد کرنے میں, تشہد وغیرہ یاد کرنے میں, تسبیحات یاد کرنے میں 15 سے 20 دن اگر زیادہ محنت کریں گے, ورنہ 1 مہینہ لگ جائے گا. تو اگر کسی نے جلدی ہی نماز سیکھنے کا ارادہ کیا اور جلد سیکھ لیا, تو پھر اسلام لانے سے لے کر اس دوران کی نمازوں کو دہرا لیں, اور ورنہ اگر سیکھنے میں ٹائم لگا یا معلوم ہی نہیں تھا پڑھتے چلے گئے اور آگے چل کے پتہ چلا کہ یہ بھی ہوتا ہے نمازوں میں, تو اتنی سال کی دہرائیں اسلام لانے سے مکمل سیکھنے تک کا جو گیپ ہے. اس کی میں نے مثال دے دی, اگر آپ نے 24 سال کی عمر میں پوری نماز سیکھی اور 20 سال میں اسلام لائی, تو ان 4 سالوں کی نماز کو دہرا لیا جائے.
اور یہ نماز کے دہرانے کا مسئلہ جو ہے وہ نیو مسلم ہی کے لیے نہیں ہے، یہ مسلمان کے لیے بھی ہے۔ اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کو نماز آتی نہیں تھی یا مکمل سیکھی نہیں تھی اور اسی طرح پڑھتا رہا، پھر 50 سال کی عمر میں اگر اس نے نماز سیکھی ہے اور پہلے نماز غلط پڑھتا آیا، تو یقیناً وہ نمازیں اس کو بھی بالغ ہونے سے لے کر کے تمام نمازیں دہرانی ہوں گی، یعنی چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو۔ پتھر میں حسن لالے پورن بار